مجھے سائیں فرمائے جنہیں ماں دین جی دعوت دنے مجھے دین کے قبول کنوارا غریب غلام مسکین مجھے سائیں فرمائے جنہیں آخری وقت تین دو مجھے دین اسلام میرا دا بھی غریب آنے نظر کہو قرآن پڑھنوارا غریب قرآن پڑھنوارا غریب نہ نماز پڑھوں نہ قرآن پڑھوں نہ مسجد میں اچھوں نہ داڑھی نہ پٹکو نہ سنت کے مطابق پانی پیوں نہ سائیں ساہ یہ بس 12 مہینے چلو سینے تے ادلی ہے حسین یا حسین کرے ہکڑی دی کی نیاز جی لائے بس یا موہری یاری عمر ہی کن ہکڑا 12 ہندی انوارا بیا 10 ہندی انوارا جنت ملندی ادھن جی خیراتا کہے پی جی جنت نہ ہے عبد الجبار جی بھی جنت نہ ہے جنت رب جی پر اللہ تو چما جنت نی نو مان الا الذی آمنوا وعملوا الصالحات جو ایمان بھی کامل اعمال صالح بھی کامل كانت لهم جنات الفردوس بہتر قیامت دے دیارے سب کھا پاریاں پاریاں قبر ما اتلائیاں بہتر او دے کوثر تے بھی کرے امت کے سونا جا پیالا بھرے کرے پیارن ایاں بہتر اے او مجا جانی جاتے تو جی امت جا عمل تردا اوتے بھی کرے نہ گناہگار دی سفارش کرائے جنت میں وٹھی وجنائیاں بہتر اللہ رب تو فرمائے مجھے دل بر ول سوف يعطيك ربك فترضى ایڈو نیندو مائے ایڈو نیندو مائے ایڈو نیندو مائے راضی تھی پونے پار چوندے بس مولا بس مولا بس مولا تو کردو ویندے مانی دو ویندو سے تو چوندو ویندے ماں بسی دو ویندو مائے اللہ خدا جی سا جو قسم ان میں سے محمد کریم سا محبت کرو ان جے دین سا محبت کرو ان جے صحابہ سا محبت کرو ان جے آل بیت سا محبت کرو محمد کریم جو اکھیوں ٹھاریو اللہ قیامت میں تواں کے ٹھاری دو اللهم صل على سيدنا ومولانا سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عبادك الصالحين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعة لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على سيدنا ومولانا سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات
من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. سورة أغسطس سنة 2023 محرم الحرام 1445 ہجری سائیں قاری عبدالفتاح سندھی صاحب ان بہراڑی میں دین جو ادارو قائم کیو توکل تو علی اللہ یلے جنگ میں جتے ظاہر میں کا سہولت نظر کون پئی اچے دین جو ادارو قائم کیو بچڑا قرآن پڑھن پیا الحمدللہ اج ان مدرسے میں قرآن جا حافظ سگورا استار بندی کندا مجھے محترم دوستو بزرگوں ہیں باہر جس آہے مبارک آہے قاری صاحب کے سید عبدالفتاح صاحب کے جن استاد محنت کی اے انہاں بچڑن کے انہاں بچڑن دے ابے اماں کے مبارک آہے جو اللہ تبارک و تعالی انہاں دے متھا مہربانی کری جو اج انہاں دا بچڑا قران دے حافظ بنیا سب جو الحمدللہ ابا اے دی دال سو تے اے دی دال محبت میں آیا ہو اب آئیے کندو تا لو ماں تواں کے عرض کیا یہ زبان انہیں کی کدی ان ترازی پلے میں رکھوں ان متے کے بھی کدی ہڈی رکھوں وزن گھنو کہ میں تھی کلے اپو اے دو ہی تی تولے دی زبان متو تی دو گھٹ میں گھٹ 5 کلو پنجن کلو وارو مغز ہی ہلایو تا ہی کہو تا باقی تولے دی زبان سا موسا نہ تا گلے اوا گرمی ہے اوا یہ کچھ گرمی نہ ہے متو شامیاں نہ ہیں ہوائی بھی پکھے جی بلی جھٹڑو بھی اچے تو آسمان کھلے لا اج اوا این اللہ پاک دی قران پاک دی محبت میں پنجا گھر چھڑے آیا ہو گرمی دی موسم میں وہی کرے اللہ پاک جو پاک قرآن بدھی رہا ہو اج قرآن سا اواں وفاداری کیا او نی پرے نہ اے جنے قیامت قائم تھی دی مشر جو میدان ہوندو سج نیزے دی ہوندو زمین ٹرامے جی ہوندی تا بھی شام نہ ہوندی صرف اللہ دے عرش عظیم جی چھاو ہوندی اج قرآن سا محبت کرن دے کرے ہتوں جی گرمی برداشت کر قیامت دے دیارے اللہ تو کے مشر جی گرمی کا بچا کرے رب عرش عظیم جی آو نصیب فرمائیں اگر سب مورے رسو تھولو تھولو ادھا تو پٹ سوری ہے ادھا تو ہتا ہے تے ہو پیا یہ کھالا بھرے اللہ برکت کرے اللہ تا کے آباد کرے ان زمین جی اللہ بدھیا جے زمین جے متا رب راضی تھو جو سائیں قاری عبدالفتاح صاحب ان زمین تے مدرسو قائم کیو ائی مسجد قائم کرے پیو زیر تعمیر تواں جو زمینوں تواں جا ہے بنگلا قیامت والے دیارے کو بھی جنت میں نہ ویندو پر جے جگہ تے سائیں عبدالفتاح صاحب مسجد قائم کیا ادارو قائم کیو قیامت دے دیارے اللہ ان دی سجی چکی پٹائے کرے جنت میں رکھائی ان زمین کے متوں اللہ راضی تھی غیر آباد زمین کے آباد کرے آباد زمین کے غیر آباد کرے او آزاد کن جی مجھا بابا سہی اللہ اللہ پاک اج بچڑن قرآن پڑھو
من يرد الله به خيرا يفقه في الدين اللہ پاک جیسا بھلائی جو ارادو فرمائیں دعا ان کے دین جی سمجھ لیں دو لیکن وران صاحب بھلائی جو ارادو فرمائیو پلاد سنکاری صاحب دین جو ادارو مکیو جو بچڑا قرآن جا حافظ بیاتن او دین بھی پرے ناگی جو انشاءاللہ ان مدرسے میں قرآن جا عالم بھی پیدا تھی اللہ تاں ساکے ملو قرآن مفت میں ہی مسجدیوں ہی مدرسہ غلاب جا کل پیا پیدا کر سینکاری خادم صاحب جی محمود تے تعریف نہ کیا ان گھر دے متوں تو اللہ جی کا باجا ان جے تو کو ابے کو تہجد پڑھی کرے ائی جے کو اسو دعا گھری جو اللہ ان کے پٹر نہ جے کے سب پٹر قران جا حافظ قاری عالم اللہ جانے تو تو نہ پیا سمجھو سائیں جی تیرا اساں ہوں آواز جا پجاری تا آواز بھلو ہو جے انداز ماں تے چاہ جو مصر جا کاری جو گرایوں تے ضرورت کیڑی ہے جو اللہ ہیڑا گلاب جا گلا سجے تا جے کنڈیار جے علاقے میں گنگرا قوم میں رکھیاں جو قران پڑھن ایاں سائیں انہی سائیں ماں قاری عبد السمی صاحب اللہ سائیں جی عمر میں برکت کرے ایڑا مانو جیرا ہو جن ماں تے چاہ تو قیامت دے سجو بن تے ایڑا مانو زندہ ہو جن جکی قران دی خدمت دا کن اما ونجو سکرن دے علاقے میں ماں دے ویندو اپ سائیں دے ضرور لڑی وین سائیں مجو انگریزی میں چاہنا نا آئیڈیل مجو مجی پسند سائیں عبد السمی صاحب سائیں امتیاز صاحب سائیں قاری محمد راشد صاحب سائیں قاسم صاحب دا جمع دیر بدو اللہ جانے تو وار ابا تھی ویا انہیں قرآن جی خدمت کیا ماتا چاہاں تو سائیں قاری عبد السمی صاحب چوڑن کراتن جو مالک یہ سائیں مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ وسلم جو گھر گھر میں نے ہیڑے بارالی جی اندر جتے قرآن یہ بھی پڑے ہو ونجے جن قرآن نازل پہ ہوتے قدر کیوں قرآن جو قدر کیوں قرآن وارن جو ہی قرآن مفت میں ملیا ہی عالم مفت میں ملیا ہی قرآن وارا مفت میں ملیا مسجد مفت میں ملی کلمو مفت میں ملیو صدقو ونیا سمچو محمد حسین بھی مفت میں ملیا انہ مچھے محمد کریم جے دین جی خدمت کیو اے دین جے بلندی جے لائے محنت کیو مکے اللہ جی ذا جو قسم مدینے جے میر صدقو ونیا صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سا محبت کرے ان جے دین اسلام جے دی جے لائے اما محنت کیو قیامت دے دیارے اللہ جنت بھی سنے مفت میں دی یہ تے گرمی ا تھوڑی ہلو ما تاں کے وٹھی الا آقا صلی اللہ علیہ وسلم جے دین دی دعوت نی تے غریب غریب ایمان بیا آنن حضرت بلال سید جڑا غلام غریب حضرت یاسر جیڑا غریب عمار سائیں جیڑا غریب عمار جی امڑ بی بی سمیہ بی بی سمیرہ بی بی سمیہ خدا جی زاد جو قسم ہے غریب غریب پیا ایمانو آنن حضرت بلال کے تتی ریتی دے سمارے سینے تے پتھر رکھن پیا چون پیا بلال تڑپی تڑپی مری ون یا محمد جو کلمو چھڑے دے وارے وا یار بلال جے بو تڑپی تڑپی مرن منظور ا پر میٹھے محمد جو کلمو چھڑن منظور نہ پوچھیے ماجا رت نکل دی وٹانڈا وی سائیں دی حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ نظر کیو تا صاحب جی تاریخ تے پڑھو ہن گرمی جی موسم میں تبوک جی لڑائی لگی ہونو خجو پچن تے ہن خدا جو قسم خجن کے باغن کی چھڑے محمد کریم جی دین صلی اللہ علیہ وسلم دین جی بلند جی لائے تلواروں کھڑی نکتا خندق بیا کھوٹن چوداری مدینے جی سائیں مکو چھڑے مدینے آئے صحابہ بھی مکو چھڑے مدینے ابو جل پوچھے تو کالے تا ونجو چاہیے تو مدینے تا ونجو
صحابي سغورو پنجو پٽڙو کڻي ڪري مديني بي بيو وني ابو جل مليو ڪالي تو وني چي مديني تو ونيا شاجي لاءِ تو وني جي صدقو ونيا سمجو مٺو محمد ربي صلى الله عليه وسلم اوڏي ابو جل پٽڙو کسيس چي پٽڙو کسي تو ما سا هاڻي نه ويندو چو ته بچن کان وڌيڪ ته محمد انن کي پيارو نه هوندو الله الله جيئن جو ننڙو پٽرو کسيس صحابي سغورو چويس تو ابو جل يا ڀل ٿي متا چوين ته پٽرو کسيو ته مان سموٽندو نا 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 مان کي الله جي ذات جو قسم اهو پٽرو ايڏو پيارو ناهي جيڏو صدقو وڃاس مٺو محمد پيارو آهي مجھو سونو سائیں مدینے ویو زالن کے چوے تو ہلو جن لنجو سے جن بنی کی طلاق نم پان مدینے ویو پٹر چڈیوں ویا بھائر چڈیوں ویا بنگلا چڈیوں ویا ماڑیوں چڈیوں ویا مکو چڈے مدینے آیا ابو جل پیچھو نہ پیو چڈے خدا جی ذات جو قسم مدینے دے حملے دے لائے ابو جل تیاریوں پیو کرے اوڈاں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پتو پیو مکے وارا اچن دا مدینے دے حملے دے لائے مجھے سائیں صلی اللہ على محمد صلى الله عليه وسلم جو مجا صحابي او پٽڙو چا کجي يو خبر صحابه دا چون يا رسول الله جي اما جو حكم هجي اتي ته حضرت سلمان رضي الله تعالى نو ويٺو هو سلمان مكي جو نه هو مديني جو نه هو ايمان جو هو سلمان ته پنهنجي عيسائي مذهب عالم جي خدمت کندو ہو چاجے لائے تما کے جنت ملے ہلندے ہلندے ان جو وقت پورو تھیو جیسی تو وجے تو ماں کا دے ونیا کہ فلانی جائے تے ونیا او اسانجے مذہب جو وڈو عالم ان جی خدمت کندے کندے وقت پورو تھیو جیسی ماں کے جنت جی طلب ہانے او عالم چوے سو سلمان غالب دو ہانے اسانجے مذہب میڑو وڈو کو عالم نظر مکھے نتو اچے جو ڈو جو دس جائے ہانے عیسائی مذہب میں بھی گھنی پھیر وا تھی وئی باقی اسا جے کتابن میں ان اللہ دے آخری نبی جی تعریف لکھلا ہدا وج یسرب جو شہر کچن جو شہر تھئی اوتے اللہ جو آخری نبی آیو ہوندی جو نالو محمد زمین تے آسمان تے احمد سلمان ماں ان جی تو کے نشانوں بدھایا ہے تو صدقو وناس مجھو سائیں نشان وارو نبی ایک نشانی تزید صدقو نہ کھائیں دو بی نشانی تزید حدیو قبول کم دو بی نشانی یا تزی اے بینی کل مبارک نے وچ دے مورے نبوت لگلا جیدے صاحب لفتن میں لکھلا محمد الرسول اللہ سلمان ونج ان محمد کریم جو کلمو پڑ او محمد جی غلامی کر او محمد ربی جنت میں وچی حلندے وانے وا یار سلمان ہانے بیچارو نکتو قافلا پیا ونجن چہی جو خبر کانے تے مدینے دا ونجو یسرب دا ونجو جی یار ما کے ورتیوں ہلو چہی راز داری جا پیسا دے یار پیسا دما کے کارن بٹڑے بکرے جا کن انہاں ورت ال سلمان کے مدینے وچ آیا پر قافلے وارن وکڑی چھڑیو یہودی دے باغ میں کم پیو کرے ہن مدینے دے گلی گلی میں صدقو وناس مجھے سائیں تے نبوت جو نخارو وجے پیو یہودی پاجے با کے بوچے ادا گال بدی تئی کیڑی جے نوجوان جے کو مکی ما آیو جا جو نالو محمد صدقو وناس صلی
الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا ربي خبرونا جو دين اسلام ترقيبو کرے نيو نيو وجن ثابت اندو ارمان کنو ننو ارمان تو کم کنو ندے شاگرے جي اکثر کرے محمد کریم جي دين اسلام کے قبول کنوارا غریب غلام مسکین الله الله مجھے سائن فرمائے جنہ ما دین جي دعوت ننے مجھے دین کے قبول کنوارا غریب غلام مسکین مجھے سائن فرمائے جنہ آخری وقت تین لو مجھے دین اسلام میں راندہ بھی غریب آنے نظر کہو قرآن پڑھنوارا غریب قرآن پڑھنوارا غریب جلسل کرائنوارا غریب اے جلسل بدنوارا فقیر ویجارا پندو کرے اے جارن دینا پیاد لایا کو چمچ دے آئیو کو موٹر سیکلن دے غریب آئے مجھے سائن فرمائیو پان فرمائیو فرمائیو او غریب آئیو فرمائیو فطوبا للغرباء مجھے سائن فرمائیو او غریب آئیو یار تمہاں کے ماں محمد کریم جی مبارکت جو قیامت دہاڑے امیرن کا 500 سال پر غریب اگ میں جنت میں ویندا ایاں جو اچے صدقو ونیاس مجھو سائیں صحابہ جے وچ بیٹھا سبحان اللہ وچ مجھے سائیں نالو مبارک صلی اللہ علیہ وسلم وا دعا وا مجلس وا نماز اللہ وٹے اسی دے قابل قبول نہ ہے جیسی تائیں مچے محمد دے متا درود شریف نہ پڑے ہو درود دردن جی دوا درود مردن کا شفا تھا درود جی وڈی برکت ماں درود پڑھ دے کرے مکے شکر جا ہڈا پھٹا ماں روز 10000 درود پڑھ دو 2.5 سال تھیا دوا کرائے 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 تھنجی پے نہ پیا چھڈن ماں روز درود پڑھو 5000 10000 پھٹے ہی چھڈے مدرود دی برکت دے کنے وائس کن سرز کیا او دوستو آقا صلی اللہ علیہ وسلم پاجے صحابہ دے وچ میں بیٹھا چہرہ چمکی مانو ایندا نا او ای نہ پچھڑو پوندو کنے کنے سائیں ای جو بیٹھا ہوندا صحابہ تا ای رلی ملی رہندا جو اچن وارو ای چوندو دا ماں محمد کیڑو سائیں جی جما سا محبت پر بو بھی مونجو سائیں صحابہ دے وچ میں چمکندا اصحابی کن نجوم مجھے سائیں فرمایو مجھا صحابہ ستارہ تو ستارہ چوداری وچتے چنڈ چمکے پیو پر چنڈ رکھا ودیگ صدقو ونیاس مجھے سائیں جو چیرو مبارک چمکدو حضور ویٹ حضر سلمان آئیو مطلے دے گنڈ کھنی آئیو جی سے ماں صدقو آن دو تم حضور فرمائیو پرسا صدقو نکھائیں دائیو صدقو غریبن مسکیرن یتیبن طالبن جو حق ان علاقے جا مسلمانو رب تانجے صدقے قبول کرن جو مرکز قائم کئو صدقو جنو تئی تے مدرسے میں طالبن کے دئی ونجو پاس پاس ہتے دئی ونجو خاص خیرات کریں تا مسجد چارائے ان مسجد میں چندو دے ان مسجد میں دے تو مسجد اللہ جو گھر تیار تھے پہلا نبی جا مہمان پیاران یہ روڈ ورتوں تو ونی خدا جی سا جو قسم اگرے لڑی کرے اے جو جنگ میں قران کھولیو ایتن سلام انہن کے جن پلا ڈننو ان قران پڑھ اللہ جو قسم ما قران دی برکت دچھی دی سبحان اللہ تا جو بجایا اے تو روڈ کا لتم مچو قاری عبد الفتاح دے مدرسہ جو کڈیو وا مچو قران دی برکت بدھایا وا چیں کیڑی عبد الوهاب فل بڈر بھی گڈا باقی جی سائیں اے وون تا دسو سبحان اللہ تبی نتا اے وون تا دسو مچو یہ قران دی برکت قرآن کھلی ویٹان اے نو اللہ وون تا بیماری ختم کرے نہ جی بنن کی بینو کرے چھ برکت کچھ سکھو آیا ہو تو کھڑی ونیو خالی نہ ونیو سر لے بھی توجہ نہ ہو جے سمجھو اللہ
سائن فرمایو قریبن کیڑی وری کچھ دین کا بعد میں آیو مجا سائیں ماں دی تمام ای توف حضور فرمایا پٹ رکھنیاں تے قبول اللہ ہانے تی نشانی دسن جے لا مجھے سائیں دے مورے نبوت دے ای نشانی لگ لگی حضور فرمایا پٹ خلیا ہی دس او نبی نشان وارو تے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی تعریف تورات میں لکھل انجیل میں لکھل زبور میں لکھل ان قرآن میں لکھل رب تو چوے تا ان رسول محمد کریم جی تابعداری کندا ہو جی تعریف تورات میں لکھل انجیل میں لکھل یا گال کہیں بدائی عبدالجبار تو تورات دا نہ پڑھیو انجیل دا نہ پڑھیو ماں جو ماں قرآن جو متعلق کیو ماں کی یا گال نظر آئی اللہ اللہ قاری عبدالفتاح سندھی صاحب جی دعوت اچن وارو اواں ڈاڈیا سبحان اللہ چو تما اللہ جو قران پڑھا فرمائیدا الذين يتبعون الرسول النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والانجيل جي گوڈا ڈا سبحان اللہ چوندو موسی گن مدینے کھلندو ٹرپو بھی نہ ڈے سکن گھوڑو بھی سلانگ نہ ڈے صحابہ کھوٹن پیا پر مجھے سائیں پان بھی کم کرن شروع کیو پیٹ سے پتھر بدا پیا خندق پیا کھوٹن ایں نہ پیا چون سائیں اساں کے بھک لگی پیٹ اساں پتھر بدل خدا دے نال سوکنے بدن آ کیو بدو سنت تا سائیں سنت تا ماں اکڑو چوکرو مدرسے میں پالے انہاں کے دھین پیر ظلم کر نقش پر نہیں جو خلیفہ لٹھم دے کیڑی ہمرا مکھ مکھ ماں ہے جو میرے دماغ کی چیز نہیں یو رسول اللہ جی سنت ادا تھی حضور فرمائے اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ سونو مر جو آیو مجھو سائیں ستا پیل اٹھی مبارک دے تلے جن شان ظاہر تھی پیل اللہ اللہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو روئی ویٹو پانو فرمائیو عمر جی مجھر عمر عمر چاگل روئے پیو صدقو وجائے کس راجا بادشاہ پنجے محلات میں ویٹھان گل مئی گالی جا تو اللہ جو تادلو نبی لولا کلما خلق دل فلا جو مصداق نبی مجا سائیں تو اللہ جو دل بر نبی نبیان جو پدار آجے پوچھی دے تلے جانشان سی ماں عمر کا کھمانی روگی ویا
صدقو ونیا سمو جو سائیں مرگی ایٹا اللہ اللہ حضور فرمائے عمر رب اساں کے تے چیو مجا جانی چو او تو جبل سونو کرے نیاں تو بھی کھا تو جا پویاں بھی کھائیں چلو سونو ن جارے تو ون تجھے قد اجے اساں جو سنا مولا کریمن اللهم اللهم اے مجا مولا کریم اساں کے دنیا میں رائے تے مسکین کرے رہا جنے دنیا ماں گھرائے تے مسکین کرے گھرائے جائے جنے قیامت دے دیارے اساں کے اوتارے تقریبا مسکین اساں گڈ بہار جائے اترو دے اکڑی ہوجے تے کھاواں بے دی نہ ہوجے تے تو رب کا گھرا ماں چیو ماس ہیاں پیو دعا گھرے اللهم لا عيش الا عيش الاخره واغفر للانصار والمهاجر يا مجا مولا كريم ما کے دنیا جو عيش نہ کبے اخرت جو عيش کبے واغفر للانصار والمهاجر مجا مولا مجھے مهاجرن کے بھی معاف کر تے انصار سگورن کے بھی معاف کر سبحان اللہ مہاجرن ہجرت دین دی تو ہجرت ہجرت ایک ہجرت کرنا بیان سن ماں تے جاوا دوست قاری عبدالفتاح صاحب مکو ائی مدینو اتے رہو سال اتوں چھڑے ہت جو آیو وری ہت جی کرے بہراڑی میں دین جو کم شروع کیو تے ہت وارن مانو جو کما تے سائیں جی نصرت کر سب چپ شو پان فرمائیں پیٹ سے پتھر بدن پر چا پیا چون صحابہ نحن الذي بايعوا محمدا سبحان الله عربي پڑھو ڈاڈو بھلو تھو ڈاڈو بھلو تھو جبر میں تو عربی گڑھنی پوندو ہتے سکھیو ونجو عربی ضروری تھو علم ضروری ہے علم کا سوا مانو اندھو تری اکیلا علم روشنی ہے تاوری علم انگریزی کے چیو علم اصل ہے تو جو ہتے بھی کامیاب تھا آخرت میں بھی کامیاب اصل یہ قران دین اسلام ہے اطلب العلم من المهد الى المهد اسکول دے دروازے تے نکلا یہ تو رہیا اطلب العلم من المهد الى المهد اطلب العلم من المهد الى اللحد نبی سے فرمایا پینگے کا وٹھی کرے قبر تائیں علم پرایو او علم بیو نہ تھو او علم تھو دین محمد اللہ جو قران اے تو دین اے بچن کے قران کل مولود یولد علی فطرۃ الاسلام نبی سے فرمایا ہر بار دی ولادت اسلام دی یہودی دے گھر میں جمے وانے دے گھر میں جمے مسلمان تھی جمع دعا چو سبحان اللہ پر انہوں نے مجوسی بنائیں دو ابو اما یہودی بنائیں دو جو ابو اما ماحول جو اثر پاندو نبی ماحول جے اثر کا پاکا باقی اسا کو نہیں اثر تھی پٹر پیو جے کرے بھنگ جو شوق نہیں شوقین ہو جے تو پٹر بھی تا ابا جے کرے پیو بھنگ جو شوقین ہو جے تو چھورو بھی تا ڈنڈو کوڈو صاف کندو نہ کندو پینا سے ککڑن جو شوقین تے چھوڑے کی بھی بغل میں ہوندو نا جی پینا سے ان جو پیو عالم حافظ قاری صاحب تے پٹر بھی حافظ عالم تھیندا ایاں تاں جی مرضی اما گھر میں نماز نہ پڑھے او نیانی کے چے اما تو نماز تو جے کوسو بوہاری دے تے ماں ڈرامو ڈسا پو چوندی تے پان ڈراما تھی ڈسی ماں وری بوہاری دے ماں نماز پڑھی تے نیانی بھی پڑھندی پی بھی پڑھندو تے پٹر بھی پڑھندو اولاد جی تربیت کیو اچھا تو مائے اللہ اکبر مجھے سائیں جون جی اٹے جی انچل اٹے جی مانی کھائیں دا سائیں نہ ہو چاہ نہ ہو چاہ جنت ہے سولی
نہ نماز پڑھوں نہ قرآن پڑھوں نہ مسجد میں اچوں نہ داڑھی نہ پٹکو نہ سنت جو مطابق پانی پیوں نہ سائیں ساہ یہ بس 12 مہینے چلو سینے تے اتڑی ہے حسین یا حسین کرے ہکڑی دی کی نیاز جی لائے بس یا موہری یاری عمر ہی کن ہکڑا 12 دین وارا یا 10 دین وارا جنت ملندی ادھن جی خیرات کہ پی جی جنت نہ ہے عبد الجبار جی بھی جنت نہ ہے جنت رب جی پر اللہ تو چما جنت نی نو مان الا الذين امنوا وعملوا الصالحات جو ایمان بھی کامل اعمال صالح بھی کامل كانت لهم جنات الفردوس نزلا مجھے داری مجا مہمان ہوندا ان جو میزبان ما اللہ مان تھی ایمان عمل ایمان آئے تے ایمان بھی ڈرا لگا دارو داری سنی دو سرائے کرن اس نیاز پیو کھائے کرن اس ہوتے بھی دعا کرے سبیل جو پانی سائیں ملا پی تو پانی حرام مگر ویلے بھتو حرام تھی چاور حرامن چا مجوا کہیں چاور حرام کہن ونی کھا نہ تو جو سمجھن ما چا سمجھ او دوستو جنت سولی نہ ہے چوں تو جنت میں وڈو مزو ا پر وڈے میں وڈو مزو جنت میں اللہ جو دیدار پر دیدار ہی تے کون سینو نا یار سمجھو نا شکر کیو تو نبی سین دی امت میں پیدا تھی گاؤں سبحان اللہ وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين دیکھو دادا سبحان اللہ چوندو مدینوں نسیندو اللہ سبنی کے مکو مدینوں گھمائے ونی دسیا نا ایت عبد الجبار زبان سے بیان کرے ونی اوت جو میدان دسیا نا جاتے مٹھے محمد جی چاچو حمزو اوت جی پاڑ میں ستو پیو ایک قبر میں 70 صحابہ مدینے جے میر جا شہید تھا ستا پیا مفت یہ ملن دو شہید شہید جو درجہ وڈو آتا شہادت اعلی مقام بدو مجھے سائیں آیا حضرت جابر کی جون دیگڑی کھڑی آیا مانی کھڑی آیا سنجن پانی لوا مبارک گڑی حضرت جابر تو فرمائے دہن دہن جن جی شفت لگن دی وئی کھائیں دا ویا ہیاں جو نظر کیا تو 1400 صحابی مانی کھائی بھاؤ کرے ویا مانی بھی اتری پئی ہی دک دلی میں بھاجی بھی اتری پئی پاک نبی امام الانبیاء سید الانبیاء سرتاج الانبیاء جو کلمو مفت میں ملیو تھئی قرآن مفت میں ملیو تھئی آئے تو کان قربانی نہ ڈنی ان دین اسلام جے بلندی جے لائے مدینے جو میر آمنا جو لل امام الانبیاء اوت جے میدان میں بیٹھ مجھے سائیں جو چاچو حمزو اسد اللہ جو اسد رسولی حمز مجھے سائیں جے چاچے سان ظالم ظلم کہو کن کڈیوں اکھیوں کڈیوں نک چیریوں سینوں چیریوں حضور پر نور مت آئے حضور دی اکھ ماں میرا پیاون مجھے سے فرمائے مجھا مظلوم چاچا او مجھا چاچا سید الشہداء حمز او مجھا چاچا تو سمورن شہید جو سردار مجھا چاچا ماں تو جو پلا دو کندس ان جا 70 جنا وٹھی کرے ان جا کن کٹی دو سنک کٹی دو مان چپ وٹی دو مان اللہ اللہ خدا جی سا جو قسم دل بر نبی سونو نبی ویٹھ اے اللہ لسے پیو رب فرمایو جبریل جی رب جلیل ونجو مجھے سونے کے پانجی چاچے جے جدائی جو وڈو ڈکھ تھی پیو قرآن بدائے سے ایک جے وز میں 70 کے کون جو جو گالیوں کرے جبریل قرآن کھنی آئیو سیپارو چوڑو سورت النحل جو آخریوں آئے تو ان قرآن پاک میں لکھل تو اللہ اللہ کلمے وارو تمہاں ڈاڑیا سبحان اللہ چاہو تمہاں اللہ جو قرآن پڑھا فرمائی دوا ان عاقبتم فعاقبو بمثل ما عوقبتم
به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر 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 وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون جيكو دا جان سبحان الله جو دو مدينو نسين دو اللہ فرمائے ہو جا جانی ہی کجے عوض میں ستر کجے کون جی عزادت نلی دا سے جترو عزادت نو دن اترو دیون جترو عزادت بیاو فرما اللہ دو چاہیں وصبر مجھا محبوب صبر کر چو تو صبر اللہ جے طرف کا ہوں دعا چو مدینے جے میر صبر کیو نبی سیبا جے چاچے جے قاتل کے معافی دئی چلی کلمہ قبول کرے مٹھے محمد جنت جی ٹکے دئی چلی او سارے نو اساں دین اسلام کے چھا نو آزان دیے تے مسجد اڑے او مکو شلے مدینے آئے حضرت مصعب بن عمر ماں شری پٹر چھڑیا سالہ چھڑی مٹر مائٹر چھڑیا سب کچھ چھڑیا اوٹ چھڑے مدینے دے میر لے آیو ہائی لیول جا لٹا پہن وارو ہائی لیول جی جتی پہن وارو ہائی لیول جی خوشبو لگائے یہ ویندو تو مانو گھر میں محسوس کرنا تھا مصعب بن عمر تو ہاں ہاں جڑے نبی صاحب دین دے کلمو پڑھے بدو بدو جنے مائٹن بھی چیز تو محمد کے چھڑے دے چینے چھڑی دے آئیو نبی سے جے کچھری میں چھو تھوڑا تھوڑا وارڑا میرڑا پیڑا اوگاڑا جسم دے پیا بھلن لٹن جے بجا اٹھ جی گون اٹھ جی گون سنجن سی کرے حضور جے کلمہ گوڑا وغیر پان فرمائیو مصحب جی مجا سائن مصحب بلا دے خبر ہائے لیول جا لٹا پائیں دے گی ہائے لیول جی جتی خوشبو اجو نن جائے دے ملائم کپڑا جے بدرا اٹھ جی گون پئی تھی مسو اچئی تو روئی کرے چوے تو صدقو بنائے انہن کپڑن میں دو مسو نہیں دو ہو جے کو ہن گون میں مسو پیو اچھے تو نا دے چوپٹر ملائم کپڑا خوشبو اج ماں محمد دے کچہری میں ویٹھو نبی سین دے چہرے کے وہ چتا ہے دسے نبی سین دسی کرے حضور دے کلمہ بھی گوڑا وہیا جے تو اللہ دی ذات جو قسم سونا بڑو مزو تو اچ انہن کپڑن میں ایڈو مزو نہیں دو جے کو ہن گون میں مزو تو اچ پان فرمایوں کیڑی سیا جو تو کے مزو پئی دے کچہری رسول کریم جی میں ویٹھو آیاں کچہری رسول کریم جی میں ویٹھو آیاں اکھیوں ماں پردیسی غریب مصعب بن عمر جو چہرہ وسوہ وارے سائیں جو ویٹھو دو دیدار کیاں ویٹھو دو دیدار کیاں تھکئی لگی ان کا ودیق بیو مزو کیڑو اللہ اللہ خدا جی سا جو قسم او کنگرا قوم وارو ای قوم وارو قاری عبدالفتاح سندھی صاحب جی دعوت اچن وارو اساں جی عید مارے مہینے صدقو ونجان صحابہ کرام جی عید صبح جو بھی عید شام جو بھی عید رات جو بھی عید حضور دے چہرے کے نسند رب بھی دئیے چے تو مجا جانی جڑے نماز پیو پڑھے مجا دلبر بیت المقدس رمو کرے پیا نماز پڑھو سونا تواں جے دل میں یو خیال آیو اساں قبلو مٹائے کرے ابے ابراہیم مجھے چھائے بیت اللہ نے مو کرے نماز پڑھو اللہ اللہ سونا برکہ دوں بیت المقدس نے تھی رکعت میں اٹھے ہوئے ہاں چہرو مٹھے گئو یا گالی ہن قرآن میں رب ہن انداز میں پیو بیان کرے تہاں دا جا سبحان اللہ جو تما اللہ جو قرآن پڑھا فرمائی تا قد نرا تقلب وجہ في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك
شطر المسجد الحرام اللہ فرمائے مجھے جانی تی رکعت میں چہرہ متھے گئی وجہ کافی سم رب تو فرمائے قدم نر مجھے جانی تو چہرہ متھے گئے ہو ما اللہ بھی تجھے چہرے جا دیدار بیو سوال کھڑی آئے تک قیامت کریں تھی دی بدھائے بھلا سینجن فرمائے سبانے سترہ دیئے گزریا ابو جہل ابو لہب ابو جہل ابو جہل مکہ جی دردر دے جو محمد قد ودع کر قد ودع کر محمد غرب چھنے رو یارو ڈکتس وہ مجھو سائن فیت اللہ جے کلاف میں خط وجی کرے بوچے مجھا مولا کریم مکے میں تجھی توحید جو اعلان کر ان ماں کے چریو چ ان ماں کے شاعر چیو ان ماں کے پتھر ہیا ماں برداشت کیو مکے میں ونیا پیو اٹھ جی نماز پیو پڑھا کعبے میں اٹھ جی او جب تو ماں برداشت کیو بلال کے تقدیری تھی دے سماریو ماں برداشت کیو سمیہ کے بد کیو ماں برداشت کیو یاسر مجھے کے شہید کیوں ماں برداشت کیو سمیہ کے بعد کیوں زمیرہ جوں کیوں کڑیوں بلال کے تتیرے تیرے سمارے ہوں ماں برداشت کیو ماں بنیاد پتھر خنن ماں برداشت کیو اج ابو لہب وارا یہ تا جون قد ودک محمد کے رب چھڑے ویو یا ماں کا گال برداشت کو نتی تھی ماں تا کار جے اندر جبل جے چھوٹی دے سبنی کھانے کی کرے اللہ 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 کچھ ذکر پہ کیا تو کے پہ سجا اقرا بسم رب کلذی خلق واری تارت تو گنی تو گنی اُتے آیو تھا ادر تو جو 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 اقرا بسم ربک الذی خلق اللہ یا تارا خانے کی دی چھڑے ابو لبارا چند چھڑے ویو سے کاؤڑ جی ویو سے یا گالے دبر داش کو ندی تھی اللہ اللہ رب فرمائے جبریل ونجن مجھے محمد کریم نے قرآن کھنی رب فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى واللیل اذا سجى اللہ فرمایو مجھا حبیب قسم اما کے کچڑی مجھد جو جرے سے جو متین دو چاشتا جو وقت تین دو مانو باغن میں ونجن مانو بازارن میں ونجن مانو دکانن دے ونجن مجھو جانی نکری کرے مجھی تو گید بیان کرنے لائے در در دے ونجن لا الہ الا اللہ جو ہو کو دے مارو چرے ہو چوہ جو مارو پتھر مارو تو کے گد گد اٹھ جاؤ جب ادھر وضحا قسما قسما ماں کے کن کچری مجد جو جو مجھو دل بھر در در دے پہ ونے واللیلی را سجا قسما ماں کے رات جو سونا جنے رات تھی دیا مجھو جانی سمد ہو تھکو بھنی دو آئے بی مانا مولانا وضحا قسما ماں کے وحی جو سونا جانی جنے جبریل قرآن کھنی دو تھی روشنی تھی دیا کوہی دا جانا را لگ دا خن کفر وین دو شرک وین دو ابو بکر وین دو تھی عمر وین دو تھی عثمان وین دو تھی علی وین دو تھی بلال و احداد دا نارا لگائیں دو وضح واللیل اذا سج قسم وحی اجے بند تھن جو مجھا جانی کنے کنے وحی بند بھی تھین دی ان جے کرے اسا جو جانی تھکا ول اسا جو محبوب تھکا ول اسا جو تعدل نبی تھک جی پیو بھلا ہانے وحی جو سلسلو بٹڑی بند کیو تھک بھنے
سن سکھ میں بھی اضافو تیز سترانی وہینا مجھو دل پر یہ متے قدو کرے تدا سا پریدو اج جبریل نہ آیو اج جبریل نہ آیو او تا چر پیان کاؤڑ دی ویس اللہ فرن مجا جانی اسا وہی کے بند پیا کے ہوں قسم وہی اجے بند تھن جو سکھ میں اضافو تیندو ایتے اوکے کو کال نمیس کال سائیں امتیاز سائیں عبدالسمیع سائیں عبدالفتح یا رہے کیڑو ناحق نا اچو تھا نا منجھوتا نا کال نمیس کال چاکل اللہ فرم مجھا چنی وہی بند تھیندو سکھ میں اضافو تھیندو نیا تریمانا مولانا تھانوی رحمت اللہ لہی انکیا وفوحا وفوحا واللیلی لا سجا او مجھا دل بر قسم اما اللہ کے تو محمد کریم جے چمکدڑ روشن چہرے جو واللیلی لا سجا قسم تو جن کارڑن کارڑن امبرین زلفن مبارکن جو تجھے وارڑن جو قسم ما ودعک ربک وما قل مجھا جانی نہ چھڑیو تمائے نہ ناراض تو آیا نہ منہ موڑیو تمائے بلا بتا تے تجھو چہرو بھی کو چھڑن جیڑو اچھا اسا تجھے چہرے جو بیان قرآن میں تجھو اکھڑیوں بھی کے چھڑن جیڑیو انچ اسا تجھے اکھڑے جو بیان ما زاغ البصر وما تغا ولا تعد عیناک انخم سونا تجھا چپڑا بھی کے چھڑن جیڑا انچ تجھے چپڑا جو بیان ولی سان و شفتین او مجھا جانی نہ چھڑیو تمائی نہ ناراض تو آیا ولل آخرت خیر لک من الاولا مجھا دل بر تجھے لائے دنیا کا آخرت بہتر پہری زندگی کا بوئی زندگی بہتر عالم ارواح میں بہتر ہو اما جے بیٹ میں اچڑائیاں بہتر اما جو بیٹ وڈو نہ تھیو اما کے کھچی اوگرائی نہ آئی گھنے پیو تک کر چھاں ہلے پیت پتھر نرام ولل آخرت خیر لک من الاولا سونا پری زندگی کا بوئی زندگی بہتر تجھی ولادت آئیاں بہتر مکو نور سان بھرجیو شام ملک میں نور پہتو بھتن کندھ نمائی باہر سامی وئی نوشی روان جی مال میں سلسلو آئیو ولل آخرت خیر لک من الاولا پہریاں کا بوئی زندگی آئیاں بہتر تجھی بچپن ودیک بہتر جوانی ودیک بہتر سونا وا پار تے او خدیجہ جو سامان کھنی وے تا سبین تے نفور نو سے ایاں بھی بہتر خدیجہ نا شادی تھی ایاں بہتر مکے جے در در تے وے مل اللہ اخرت خیر لک من الاولا سونا ایاں بہتر مکو چھڑے مدینے آئے ایاں بہتر بدر میں آئے ایاں بہتر ولل آخرت خیر لک من الاولا اوت میں آئے ایاں بہتر ولل آخرت خیر لک من الاولا سنے خود بھی میں آئے ایاں بہتر ولل آخرت خیر لک من الاولا مکے جی فتح انا فتحنا لک فتحا مبين اذا جاء نصر الفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا وللآخرة خير لك من الاولى حتى يرد الى ارض للعمر سونا مانو جي بوتي تي دو هر شي بوتي تي دي وي دي قرانو تي دو كن چدي دا قرانو تي دو اکھیوں گھٹ تھی دیو قرانو تھی دو ڈنگ بھجند قرانو تھی دو ڈکڑی دی حتا یو رد ہلا ارزل العمر عمر پوئتے ہی بھی پوئتے فرمو جا جانی جن جیاں تو جو وقت پوئتے تھی دو دو وجہ دیا تو جو شان ایاں بھی ودن دو دو وجہ ایاں بھی افضل تھی دو دو وجہ ولل آخرت خیر لک من الاولا مکہ جی فتنیاں بہتر دنیا چھڑے مکہ دنیا چھڑے قبر میں ونجنا یا بہتر قیامت دے دیارے سب کا پاریاں
بارے قبر ما اتنایا بہتر او دے کوثر تے بھی کرے امت کے سونا جا پیالا بھرے کرے پیارن ایا بہتر اے او مجا جانی جتے دوجی امت جا عمل تردا اوتے بھی کرے ان گناہگار دی سفارش کرائے جنت میں وٹھی وجنایا بہتر اللہ رب تو فرمائے مجا دلبر ول سوف يعطيك ربك فترضى ايدو ديندو ماي ايدو ديندو ماي ايدو ديندو ماي راضي دي بوني بار چوندے بس مولا بس مولا بس مولا تو گندو ویندے ماری دو وی دس تو چوندو ویندے ما بسی دو وی دو ماي الله الله خدا دي سا جو قسم ان وچ محمد کریم سا محبت کرو ان دے دین سا محبت کرو ان دے صحابہ سا محبت کرو ان دے آل بیت سا محبت کرو محمد کریم جو اکھیوں ٹھاریو تا اللہ حکامت میں توا کے ٹھاری دو نعرہ تکبیر شان مصطفی شان صحابہ مکوشل مدینی آیا صحابہ آیا مفت میں دین ملیو تھو والی مکان میں رکھنی آئے وہاں پانچی اولاد جی تربیت کہو بار جمین نالو بھلو رکھو وڈو تھی کارن جڑو تھی اللہ جو نالو سے کاریو ستن سارے نے تھے نماز پڑھائیو دس سال تھن مدرسے میں چلی ونجو بچن کے قران جو حافظ عالم بنایو ایک قران جو حافظ 10 مانو قیامت دے دیارے اللہ ان کے چندو 10 مانو ان کے تو جنت میں اٹھی وٹھی 10 مان احساس قران جو حافظ 10 مانو عالم 70 مانو اچھا وا خیال بچن کے قران پڑھائی بو اوریا دا گالایو قران ورا بھوکھا مرندا پوچھو چتا تے آو جو قران چھڈیو تو چھو چاچو تو اج ماتا نے میڑ کھڑیا پجن بچن کے قران پڑھایو ما دعا تو کیا اللہ تعالی سنکاری عبد الفتاح صاحب جی ان مدرسے کے آباد فرمائے کنے دسنا کہ او دی بارالی میں جھنگ میں اچھی مدرسو کڈو تئی کا بھی سہولت نہ بجلی جی نہ کا گال اچھی تے بچن کے قران پڑھائے تو جو قران جا حافظ اولو سائیں قاری امتیاز صاحب وہ بھی جھنگ میں وہ بھی جنگ میں اللہ اڑن وارو کروڑن جو کم رب مفت میں تو کرائے منت کن بے سرو سامان سی عبد الزمی صاحب سجی عمر قران پڑھائے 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 اجی قرالو تھوا ونو تے پلتے ویٹھوا چوہدری بچڑا قران جا حافظ پر یار اڑا بچا قران دا پڑھن جو دسندو جن قران ہانے نازل تو پڑھائیندو بچن کی قران اللہ سے مجھے لفظ قبول مقبول منظور فرمائے زندگی باقی ملاقات